أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة آیت 42-46. پر حق کو باطل کے ساتھ غلط ملت نہ کرو اور نہ حق کو چھپاؤ، تمہیں تو خود اس کا علم ہے، اور نمازوں کو قائم کرو اور زکات دو، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. کیا لوگوں کو بھلائیوں کا حکم کرتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، باوجود یہ کہ تم کتاب پڑھتے ہو؟ کیا اتنی بھی تم میں سمجھ نہیں؟ صبر پر نماز کے ساتھ مدد طلب کرو، یہ چیز شاق ہے مگر ڈر رکھنے والوں کا. جو جانتے ہیں کہ بے شک وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے اور یقیناً اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے. البقرہ 42-46. And cover not truth with falsehood or conceal the truth when ye know what it is. And be steadfast in prayer, practice regular charity, and bow down your heads with those who bow down in worship. Do ye enjoin right conduct on the people and forget to practice it yourself, and yet ye study the scripture? Will ye not understand? Nay, seek God's help with patience, perseverance, and prayer. It is indeed hard, except to those who bring a lowly spirit, who bear in mind the certainty that they are to meet their Lord, and that they are to return to Him. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اَسَرَّ إِلَيَّ إِنَّا جِبْرِيلَ كَانَا يُعَارِزُنِ الْقُرْآنَ كُلَّ سَنَةً مَرَّةً وَإِنَّهُ عَارِدٍ لِلْآمَ مَرَّتَيْنِ
ولا اراه الا حضر اجلی. جبرائیل علیہ السلام میرے پاس سال میں ایک بار قرآن مجید کی تدوین کے لیے آتے تھے. اس سال اس نے میرے ساتھ دو مرتبہ نظر ثانی کی. مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کوئی مطلب ہے، لیکن یہ کہ میری مدت ختم ہونے والی ہے. جبرائیل would come to me to revise the Quran once every year. This year he revised with me twice. I do not think it means anything but that my term will come to an end. Source: صحیح البخاری 3623 Great متفق علیہ. یہ حدیث مبارکہ صحیح البخاری سے لی گئی ہے، اس کا نمبر 3623 اور اس کا سٹیٹس متفق علیہ ہے. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. اب تنگ یہ داما پہ نہ جا اور بھی کچھ ماں ہیں آج ومائل باتا اور بھی کچھ ماں ہیں آج ومائل باتا اور بھی کچھ ماں. ہر چند کے مولا نے بھرا ہے تیرا کشکول. ہر چند کے مولا نے بھرا ہے تیرا کشکول. کم ظرف نہ بن ہاتھ بھڑا اور بھی کچھ ماں ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ ماں. چھو کر ابھی آئی ہے سر زلف محمد. چھو کر ابھی آئی ہے سر زلف محمد. کیا چاہیے اے باد صبا اور بھی کچھ ماں ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ ماں. یا سرور دی شاہ عرب رحمت عالم. یا سرور دی شاہ عرب رحمت عالم. دیکھ کر تہے دل سے یہ صدا اور بھی کچھ ماں ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ ماں. سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں ہے. سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں ہے. جو مانگ لیا مانگ لیا اور بھی کچھ ماں ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ ماں. اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا. اس در پہ یہ انجام ہوا حسن طلب کا. جھولی میری بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ ماں ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ ماں. سلطان مدینہ کی زیارت کی دعا کر. سلطان مدینہ کی زیارت کی دعا کر. جنت کی طلب چیز ہے کیا اور بھی کچھ ماں
ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ مانا کہ اسی در سے غنی ہو کے اٹھا ہے مانا کہ اسی در سے غنی ہو کے اٹھا ہے پھر بھی در سرکار پہ جا اور بھی کچھ ماں ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ ماں